दोस्तों ये भमाला स्टूपा जो है इस साइड पर मैं पहुंच गया हूं, लेकिन यहाँ पर ना अभी काम चल रहा है और काफ़ी अरसे से चल रहा है और काफ़ी अरसे तक चलता रहेगा। लिहाजा उन्होंने बाकायदा यहाँ पर एक बोर्ड लगाया है जिस पर उन्होंने लिखा हुआ है कि अंदर जाना मना है, काम हो रहा है। तो लिहाजा बिल्कुल किसी को अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। तो लिहाजा मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि मैं नेट से कुछ तस्वीरें ले लूँगा और भमाला स्टूपा के हवाले से जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी मैं आपको इनके गेट के सामने खड़े होकर ना आपको दे दूँगा। ठीक है ना, क्योंकि काम बहुत बड़े लेवल पर यहाँ पर काम हो रहा है, काफ़ी अरसे तक इसके खुलने का ना कोई चांस नहीं है और ना किसी को ये जाने की इजाज़त है, क्योंकि हुकूमत की तरफ से कई सख्ती है कि इस साइट को जब तक काम कंप्लीट ना हो जाए उस वक्त तक इसको आप लोगों ने बिल्कुल नहीं खोलना किसी भी विजिटर के लिए। तो मैं आपको ना इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे देता हूँ। चलें। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग इंटरनेट। उम्मीद है आप सब खैरियत से हों। भमाला स्टूपा पाकिस्तान के हरिपुर में बुद्ध मत का एक अहम मकाम और एक कौमी विरसा है जिसका ताल्लुक दूसरी से 5वीं सदी ईस्वी से है। ये मकाम दरियाए हरो के किनारे वाक़या है और एक अहम सियाहती मकाम समझा जाता है। इस जगह की खुदाई का एजाज़ सर सुफियान मलिक और सर जॉन हॉबर्ट मार्शल को जाता है, जिन्होंने 1929 में इस जगह की खुदाई का आगाज़ किया और जो 1930 के शुरू तक जारी रहा। सन 2012 से 2016 तक डॉक्टर अब्दुल समद, जो कि महकमा आसार कदीमा खैबर पख्तूनख्वा के डायरेक्टर हैं, ने अपनी निगरानी में और यूनिवर्सिटी ऑफ विस्कॉन्सिन अमेरिका के तावन से इस मकाम की खुदाई दोबारा शुरू की, जिससे लगभग 500 नवादरात मजीद दरियाफ्त हुए, जिनमें दुनिया का सबसे बड़ा स्लीपिंग बुद्धा के नवादरात भी शामिल थे, जिसे अब तक के दुनिया के सबसे कदीम दरियाफ्त शुदगान में से एक समझा जाता है। ख्याल किया जाता है कि ये मकाम टेक्सला में आसार कदीमा के बहुत सारे महफूज मकामात में से एक है। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के टेक्सला इंस्टीट्यूट ऑफ एशियन सिविलाइजेशन के साबिक डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अशरफ खान कहते हैं कि बुद्ध मत तकरीबन 2300 साल कबल तक्षशिला, जो कि अब का टेक्सला है, में मौर्यन शहनशाह अशोका के दौर में मौजूदा पाकिस्तान में परवान चढ़ा। इसके अलावा खुदाई से तांबे, धात और मुजस्मे के टुकड़े दरियाफ्त हुए हैं। दोस्तों, यहाँ का स्टूपा और खानका दूसरी से 5वीं सदी ईस्वी के हैं। गंधारा तहजीब में भमाला का ये मकाम बिल्कुल मुख्तलिफ और मुनफरिद है। मुनफरिद होने की मिसाल यहाँ का मखसूस क्रॉस नुमा स्टूपा है, जिसकी मुशाबिहत बिल्कुल एस्टेक एहराम, जो कि मेक्सिको में मौजूद हैं, की तरह का है। इसके अलावा इस किस्म की तामीर कश्मीरी गंधारा तर्ज तामीर में भी पाई गई है। स्टूपा के ऊपर तक जाने के लिए काफ़ी चौड़ी सीढ़ियाँ बनाई गई हैं। ये स्टूपा टेक्सला और आसपास के इलाके में मौजूद बाकी स्टूपा से बिल्कुल मुख्तलिफ है। माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक इस तरह के स्टूपास उन रूहानी मकामात पर नस्ब किए जाते थे जिनमें आम तौर पर बुद्ध मत के आसार होते हैं। डॉक्टर अब्दुल समद, डायरेक्टर खैबर पख्तूनख्वा, कहते हैं कि ये क्रॉस नुमा स्टूपा दुनिया भर में उन चंद मकामात में से एक है जो सिर्फ बुद्धा के लिए मखसूस था। इस मरकजी स्टूपा के अलावा सहन के इर्द गिर्द तकरीबन 19 मुख्तलिफ साइज के वोटिव स्टूपास या मंथ स्टूपास भी मौजूद है, जो काम अभी जारी है। इस वजह से इसको लॉक किया गया है और बोर्ड लगाया गया है, इस वजह से अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। वो छोटे वोटिव स्टूपास और साथ उसका जो बड़ा स्टूपा है, मेन स्टूपा,
تو اس کو میں آپ کو دکھا نہیں سکتا. نیٹ سے میں کچھ تصویریں لے لوں گا جو کہ میں اپلوڈ کر دوں گا, اس کے اندر شاید وہ آپ کو کچھ واضح طریقے سے دکھائی دے دے. دوستوں, حالیہ کھدائی سے دنیا کی قدیم ترین مہا پری نروان مجسمے کی دریافت بھی یہاں سے ہوئی, جس میں بدھا کی موت کو دکھایا گیا ہے. 2016 میں دریافت ہونے والا یہ مجسمہ 1700 سال پرانا اور 48 فٹ یا 14 میٹر لمبا ہے, اور ایک ڈبل ہالو بدھا کے مجسمے سے آگے موجود ہے, جو کہ پاکستان میں بدھ تہذیب کی تاریخ میں اپنی نوعیت کا پہلا مجسمہ ہے. اسی کی طرز کا ایک چھوٹا مجسمہ بڑے مجسمے کے پیچھے واقع ہے. بدھا کے دوسرے کئی چھوٹے مجسمے بھی یہاں مختلف شکلوں اور مختلف انداز میں موجود ہیں. ٹیکسلا میوزیم کے سابقہ نگران عبدالغفور لون کہتے ہیں کہ 2016 میں بمالا میں 3 صدی میں مرتے ہوئے بدھا کے مجسمے کی دریافت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ انگریزوں کے ماتحت آرکیالوجیکل سروے آف انڈیا کے ذریعہ دریافت کی گئی خانقاہی احاطے, بدھ آرٹ اور اس کی شروعات کی مکمل تصویر پیش نہیں کی گئی. یہ دریافتیں خیبر پختونخوا کے محکمہ آثار قدیمہ اور عجائب گھروں کی جانب سے منظر عام پر لائی گئی, جس سے ٹیکسلا, گندھارا اور سوات میں بدھ مت کے فن کے ارتقاء میں کئی پوشیدہ روابط کی تصدیق ہوئی. دوستو, موجودہ دور کی کھدائیوں سے ایک بڑی 2 منزلہ خانقاہ بھی دریافت ہوئی, جس کی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں, جس کے درمیان ایک بڑا تالاب اور اطراف میں بدھ راہبوں کے لیے عبادت اور رہائشی کمرے ہوتے تھے. دوستو, ایک چیز بتانا چاہوں گا کہ اس قسم کی خانقاہوں میں میڈیٹیشن سیلز ہوتے تھے, جس میں مونکس عبادت کرتے تھے. عبادت کرنے سے پہلے جو خانقاہ ہوتی تھی اس کے درمیان میں تالاب ہوتا تھا, یہ لوگ وہاں پر غسل کرتے تھے, اور اس کے بعد میڈیٹیشن جو سیلز تالاب کے بالکل سامنے بنے ہوتے تھے اس میں یہ عبادت کرتے تھے. رات کو دوسری منزل میں آرام کرنے کے لیے اسی طریقے سے چھوٹے چھوٹے کمرے بنے ہوتے تھے. تالاب میں جانے کے لیے سیڑھیاں تھیں اور پانی کی نکاسی کے لیے چھوٹی نالیاں بنی ہوئی تھیں. کمروں کی دیواروں میں رات کو روشنی کے لیے تاکچے بنے ہوئے ہیں. دن کو راہب تالاب کے ساتھ بنے ہوئے کمروں میں تعلیم حاصل کرتے, اسٹوپا کے گرد طواف کرتے اور اس کی پوجا کرتے, اور رات کو سونے کے لیے دوسری منزل میں بنی ہوئی رہائشی کمروں میں آرام کرتے. دوستوں, میں آپ کو بھمالا اسٹوپا کی لوکیشن کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا, لیکن اس وقت یہاں پر آنا مناسب نہیں ہے کیونکہ رینوویشن کا سارا کام چل رہا ہے اور کافی بڑے لیول پر چل رہا ہے, تو لہٰذا یہاں پر کافی عرصہ لگ سکتا ہے. جب تک یہ ایڈورٹیزمنٹ نہیں کرتے کہ بھمالا اسٹوپا کو کھول دیا گیا ہے وزٹرز کے لیے, اس وقت تک آپ یہاں پر نہ آئیں تو بہتر ہے. اس کی لوکیشن کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ بھمالا کا یہ بدھ مت مقام راولپنڈی سے کوئی 2 گھنٹے کی مسافت اور ٹیکسلا مین بس سٹاپ سے کوئی گھنٹے کی مسافت پر مین روڈ سے ہٹ کر واقع ہے. یہ پکنک کے لیے ایک بہترین مقام ہے جہاں آپ اپنی فیملی اور حلقہ احباب کے ساتھ ایک دن گزار سکتے ہیں. پانی, کھانے کا سامان, ٹیشو پیپرز اور ایک اچھی گراؤنڈ کلیئرنس والی گاڑی پر آپ یہاں پہنچ سکتے ہیں. ساتھ دریائے ہرو بہتا ہے اور کرب و جوار میں خوبصورت پہاڑوں کا ایک سلسلہ ہے.
قدرت کی اس خوبصورتی سے کون لطف اندوز نہیں ہوگا؟ ضرور آئیے. یہاں گائیڈ موجود ہیں جو آپ کو سیر حاصل معلومات دے سکتے ہیں، ان سے کوآپریٹ کیجیے. اس کے علاوہ یہاں مختلف جگہوں پر نصب سائن بورڈ سے بھی آپ رہنمائی لے سکتے ہیں. حالیہ کھدائی نے بمالا کمپلیکس میں پوشیدہ مختلف ادوار اور اس کی تاریخ سے پردہ اٹھایا ہے. میں محکمہ آثار قدیمہ خیبر پختونخوا کی تعریف کرنا چاہوں گا، جو اپنی تاریخ کو موجودہ اور آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ رکھنے کے لیے اس مقام کی تزئین و آرائش اور سیاحوں کے لیے اس مقام کو مزید دلچسپ بنانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں. امید کرتا ہوں آج کا بلاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. اگلے ہفتے کسی اور آثار قدیمہ کے تاریخی اہمیت کے حامل مقام یا بدھ مت مقام کا وزٹ کریں گے اور آپ سے معلومات شیئر کرنے کی کوشش کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر آف یور سیلف. بائے بائے.